النبي صلى الله عليه وسلم فرمانے تھا کہ من يحرم الرفق يحرم الخير كله، کہ جڑو آدمی نرمی تو محروم ہو گیا، یعنی جس کو آدمی کو نرمی نہیں ہے اس کو کوئی بھی خیر نہیں۔ یہ صحابی فرمانے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سنیو کہ جڑو آدمی نرمی تو محروم کر دیتو گیو، یعنی جس آدمی کے کوڑا نرمی نہیں ہے تو سمجھو اس کوڑا کوئی بھی خیر نہیں ہے۔ کتنی بڑی گل ہے، یعنی نرمی بھی آئے گی تو ہر خیر سمجھو اس کوڑا بھی آئے گی۔ اور سمجھ میں اس حدیث تو یہ آوے کہ جڑو آدمی نرمی اختیار کراؤ تو وہ ہر خیر نہ حاصل کراؤ، ہر خیر اس نے ملے گی، اور جڑو آدمی سختی کراؤ اس سختی کی وجہ تو جڑو لوگ بھی اس نے متنفر ہوئے گا اور وہ خود بھی جڑو اس کو نقصان اٹھاؤ۔